बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। लाखों करोड़ों दुरूदो सलाम मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम और आले मोहम्मद पर। मैं हूँ उमर दराज गोंदल। आज 21 दिसंबर है और आज का दिन इम्पॉर्टेंट इसलिए है कि आज शाम 4 बजे तक गवर्नर पंजाब ने एक एडवाइस भेजी थी कि पंजाब के वजीर आला एतमाद का वोट लें। लेकिन रात को मंजूर वट्टू के एक केस का हवाला देते हुए जो लाहौर हाई कोर्ट के 3 रुकनी बेंच का फैसला है उसको बुनियाद बना के स्पीकर पंजाब असेंबली सिप्तैन खान ने एक जो रूलिंग है वो जारी की। उस रूलिंग के तहत उन्होंने स्पीकर की गवर्नर की एडवाइस को मुस्तरद कर दिया है बतौर स्पीकर, जिसका मतलब यह है कि आज के दिन कोई इजलास नहीं होगा और स्पीकर साहब ने जुमे के दिन तक ये इजलास फिलहाल मुलतवी कर दिया है। अब जुमे के दिन पाकिस्तान तहरीक इंसाफ इस बारे में बाकायदा तहरीक अदम एतमाद के ऊपर वोटिंग करवाएगी और वोटिंग का मतलब यह है कि अब पीडीएम को, पाकिस्तान पीपल्स पार्टी को और नून लीग को या जो उनके इत्तेहादी हैं उनको नंबर पूरा करना है पंजाब असेंबली के अंदर। पंजाब असेंबली के अंदर आज कोई इजलास नहीं होगा। अब राना सनाउल्लाह चाहते हैं कि आज शाम 4 बजे तक, उनका ख्याल है कि अगर एतमाद का वोट नहीं लेंगे तो परवेज इलाही पंजाब के वजीर आला नहीं रहेंगे और वो पंजाब के वजीर आला के ऑफिस को सील कर देंगे। रात को फवाद चौधरी ने इसका जवाब दिया कि देखें, पंजाब असेंबली हो या वजीर आला का हाउस हो, वो कोई फैसलाबाद का प्लॉट नहीं है जिसके ऊपर राना सनाउल्लाह साहब कब्जा कर लेंगे। मुंतखब ऐवान के नुमाइंदे का एक ऑफिस या उसका ऐवान है, तो इसलिए आप इस बारे में ना सोचें। आज ये जिम्मेदारी नून लीग की होगी कि वो प्लान करते क्या हैं, वो अपने एमपीएस को कैसे लेके आएंगे। इस बार तो पंजाब का वजीर आला भी हमजा शहबाज शरीफ नहीं है जिसकी बुनियाद के ऊपर आईजी आपकी बात मानेगा। तो आज क्या रेंजर्स की बुनियाद के ऊपर आप पंजाब असेंबली खोलेंगे और पंजाब असेंबली के अंदर दाखिल होंगे, या फिर फ्लैटीज के अंदर आज तहरीक अदम एतमाद या एतमाद का वोट लिया जाएगा, ये एक अलग मामला। लेकिन इससे खबर क्या है? खबर यह है कि एतमाद का वोट होगा नहीं। तहरीक अदम एतमाद जुमे के दिन पाकिस्तान तहरीक इंसाफ वोटिंग करवा के उसको असेंबली को डिसॉल्व करने जाएगी, लेकिन उससे पहले इनके अपने लोग जो हैं वो इधर उधर होना शुरू हो गए हैं। क्योंकि बहुत सारे लोग पहले तहरीक इंसाफ के साथ रब्ता भी कर रहे थे, असद उमर साहब उसकी तस्दीक कर रहे थे, फवाद चौधरी साहब और दीगर लोग। स्पीकर पंजाब असेंबली सिप्तैन खान ने इस बात की तस्दीक की है कि एक आज़ाद रुकन, एक पाकिस्तान पीपल्स पार्टी का और 3 नून लीग के अरकान असेंबली जो हैं वो अदम एतमाद के ऊपर हमारा साथ देंगे। अब जाहिर बात है उनका वोट काउंट नहीं हो सकता इस सूरत में कि अगर वो अपनी पार्लिमानी पार्टी के खिलाफ जाते हैं। तो इसका मतलब है ये अरकान क्या करेंगे? इन अरकान के हवाले से स्ट्रेटेजी ये हो सकती है कि वो ऐवान में से गायब हों या उस वक्त वो वोटिंग के वक्त ना आए और इस तरह से उनका नंबर पूरा होना मुमकिन नहीं। दूसरी जानिब आज खबर ये चलवाई गई कि देखें, चौधरी शुजात हुसैन ने उस ग्रुप से रब्ता कर लिया है जो चौधरी परवेज इलाही के साथ है। चूंकि उनके टोटल 10 एमपीएस हैं और 10 में से 6 चौधरी परवेज इलाही के साथ हैं और 4 चौधरी शुजात हुसैन के साथ हैं। इसका मतलब ये है कि चूंकि सुप्रीम कोर्ट करार दे चुकी है कि पार्लिमानी पार्टी खुद से फैसला करेगी ऐवान के अंदर रहते हुए, तो वो फैसला अक्सरियत की बुनियाद के ऊपर हो सकता है। जो 6 अरकान फैसला करेंगे, बाकी 4 अरकान को भी वही फैसला मानना है, ना कि चौधरी शुजात हुसैन की ख्वाहिश। अब सूरत हाल क्या है कि मजाक लगता है कुछ बातें कि चौधरी शुजात को यह इख्तियार दिया गया है पंजाब का वजीर आला कौन होगा, वो कह रही है पाकिस्तान पीपल्स पार्टी को इख्तियार दे दें। रात को इस बारे में एक गवर्नर हाउस के अंदर पीडीएम का इजलास हुआ। भाई आपने कितनी स्ट्रेटेजी बनानी है कि यहां पे शहबाज शरीफ के साथ आपका एक इजलास हुआ, उसमें स्ट्रेटेजी नहीं बन सकी। चौधरी शुजात और जरदारी साहब के दरमियान 2 खुद मुलाकातें हुई, एक सालिक साहब वहां पे मिले, 3 मुलाकातें तो उनके साथ है, उसके बाद फोन कॉल्स अलग हैं, उसके बाद भी चीजें नहीं हो रही। तो रात को जो हुआ वहां पे गवर्नर हाउस के अंदर गवर्नर पंजाब उसके अंदर शरीक थे, आसिफ जरदारी शरीक थे, चौधरी शुजात हुसैन साहब भी, अल्लाह ताला उनको सेहत जिंदगी दे, वो भी ऐसे मौके के ऊपर एक्टिव हो जाते हैं, लेकिन मईशत, इकोनॉमी, महंगाई उसके ऊपर नहीं हुआ। और गवर्नर हाउस का एजेंडा क्या था जी? अगला वजीर आला कौन होगा? मलिक अहमद खान, जिन्होंने जारी बात है एस्टैब्लिशमेंट के नून लीग की डील करवाई थी, वो सबसे ज्यादा हक समझते हैं। फिर हसन मुर्तजा हैं, वो एक पीपल्स पार्टी के कारकुन तो बहरहाल हैं, लेकिन जारी बात है ऐसे मौकों के ऊपर पार्टीज कारकुनों को ज्यादा से ज्यादा उन लोगों को जिनकी जेबें भारी होती हैं उनको याद करती हैं। और बड़ी बात ये होगी कि शरीफ खानदान जो है वो अपने घर से ये वजारत आला आगे चलाए। अब इस हवाले से असल मसला ये है कि इन सारी बातों के दौरान इजलास नहीं होना नून लीग क्या करती है, क्योंकि बिल्कुल कासिम सूरी जैसी रूलिंग एक बार फिर आ चुकी है। या फिर दूसरी सूरत में अगर आज वजीर आला के हवाले से कोई ऐसा नोटिफिकेशन गवर्नर हाउस से आता है जहां पे वो डी नोटिफाई कर देते हैं
پرویز الہی صاحب کو اور بیوروکریسی ان کو ماننے سے انکار کر دیتی ہے تو یہ بھی ایک آئینی بحران ہوگا. ظاہری بات ہے وہ آفس نہیں چھوڑیں گے, پنجاب اسمبلی کا اسپیکر وہیں کا وہیں رہے گا, تو پھر بھی یہ معاملہ عدالت جانا ہے تو اس کا مطلب ہے کہ اگلے چند دنوں کے اندر یہ کام چلے گا. پھر ایک اور بات ہے, اگر پنجاب اسمبلی ڈیزالو نہ ہوئی تو خیبر پختونخوا اسمبلی بھی تحریک انصاف ڈیزالو کرنے کے موڈ میں پھر نہیں دکھائی دے گی. لیکن ابھی تک تو پی ڈی ایم بہت پر اعتماد اپنی طرف سے دکھنے کی کوشش کر رہی ہے, گو کہ نمبر یا وہ صورتحال نظر نہیں آ رہی. رات کو مونس الائی کی اور عمران خان کی ملاقات ہوئی تھی. پھر آپ جانتے ہیں کہ تحریک انصاف کے لوگ جو ہیں وہ گئے, جس میں خٹک صاحب تھے, فواد چودھری صاحب تھے اور یہ قریشی صاحب تھے. پرویز الہی کے گھر گئے, وہاں پہ پرویز الہی صاحب موجود تھے, حسین الہی تھے اور مونس تھے. ان کی ملاقات بھی ہوئی اور سیٹ ایڈجسٹمنٹ کے معاملے کے اوپر سارا کچھ ہوا, جس کے بعد فواد چودھری نے رات کو ٹویٹ کر دیا تھا کہ مسلم لیگ قائد اعظم اور تحریک انصاف کے درمیان آئندہ انتخابات میں سیٹ ایڈجسٹمنٹ پر بات چیت کا پہلا راؤنڈ مکمل ہو گیا ہے. دونوں جماعتوں میں مکمل اتحاد اور یگانگت پائی گئی ہے اور کل سے حلقوں کی فہرست پر بات چیت ہوگی. اس سلسلے میں بات چیت کا دوسرا راؤنڈ کل ہوگا. جن لوگوں کا خیال یہ ہے کہ چودھری پرویز الہی اس صورت میں عمران خان کو یا تحریک انصاف کو ڈاج دے کے پی ڈی ایم کے ساتھ مل سکتے ہیں, میں آپ کو بتا دیتا ہوں کیسے مشکل ہے. مثال کے طور پہ اگر آپ نے اعتماد کا ووٹ لینا ہے, یا عدالت بھی کل کو کہہ دیتی جی آپ اعتماد کا ووٹ لیں, تو آپ کیسے لیں گے؟ تحریک انصاف کے بغیر تو آپ نہیں لے سکتے. آپ کا 186 نمبر تو تبھی پورا ہوگا جب تحریک انصاف بھی آپ کے ساتھ ہوگی. تو اس کا مطلب ہے تحریک انصاف, آپ تحریک انصاف کی مجبوری نہیں ہے, تحریک انصاف آپ کی مجبوری ہے. دوسرے نمبر کے اوپر اگر تحریک عدم اعتماد آپ کے خلاف آ جاتی ہے اور ظاہراً آپ کو لگتا ہے کہ پی ڈی ایم آپ کے ساتھ ہے اور آپ بچ جائیں گے, اس دوران بھی اگر تحریک انصاف آپ کے خلاف ووٹ ڈالنے چلی گئی, خود ہی اپنے سی ایم جس کو انہوں نے الیکٹ کیا ہوا ہے, تو اس کا مطلب ہوگا کہ آپ اس صورت میں بھی وزیر اعلیٰ کے منصب کے اوپر نہیں رہ سکتے. اور پھر پنجاب کی سیاست کے اندر 7 سیٹوں والے زرداری صاحب بڑے اپنا سب سے بڑا حق جتا رہے ہیں. اگر زرداری صاحب کا اتنا حق ہے تو پھر فضل الرحمان صاحب تو پنجاب کی سیاست کے سب سے بڑے سٹیک ہولڈر بننے چاہیے. تو وہ بھی فرما رہے ہیں جی پرویز الہی کے قابل قبول ہونے کا فیصلہ اتحادی مل کر کریں گے. بالکل جی, اتحادی بس مل کے کریں گے, اور اپریل سے لے کے اب تک اتحادی مل کے اتنا فیصلہ کر رہے ہیں. پہلے میں نے آپ کو بتایا تھا کہ کوہ نور سپلنگ مل جو ہے وہ بند ہو چکی ہے. اس کے بعد ملٹ ٹریکٹر جو ہے وہ اپنا پروڈکشن ایک روز بند, جمعے کے دن بند کرنے کا انہوں نے فیصلہ کیا ہے. انڈس موٹرز نے اگلے 10 دن کے لیے اپنا پاکستان کے اندر آپریشن بند کیا ہے. اب ذرا اگلی خبر سن لیجئے, جو ٹویوٹا موٹرز ہیں انہوں نے اپنے آپریشن مکمل طور پہ پاکستان کے اندر کلوز کر دیے ہیں. ظاہری بات ہے ٹویوٹا کے بند ہونے سے کیا ہوگا, ملک میں فی الحال ٹوٹا انڈسٹری بہت چلائی جا رہی ہے. اس قسم کی بہت ساری چیزیں, آڈیوز اور اس کے اوپر گھومنے کی کوشش کر رہے ہیں. اچھی بات ہے, مزید آڈیوز لیں, اللہ کرے کہ آئی ایم ایف کی بھی کوئی آڈیو آ جائے تاکہ وہ 9th ریویو ہو جائے اور پاکستان کو کچھ پیسے مل جائے. اللہ کرے کہ جن بینکوں سے ہم نے لون لیا ہوا ہے, جن ملکوں سے, ان کی بھی کوئی آڈیوز آ جائیں تاکہ ہم ان کو کہہ سکیں کہ مہربانی کریں اور یہ جو قرضے ورضے ہیں وہ ہمارے معاف ہو جائیں. اور پھر کیونکہ جن جن کی آڈیوز ہیں وہاں سے بہت فائدہ ہے. خبر لے لیجئے کہ آج سلمان شہباز صاحب تو تشریف لے آئے تھے اور اسحاق ڈار صاحب بھی تشریف لے آئے تھے, تو اب شہباز شریف صاحب کے داماد ہارون یوسف عزیز صاحب جو ہیں انہوں نے بھی وطن واپسی کا اس بہتی گنگا کے اندر اس لوٹ سیل جو لگی ہوئی ہے نا بریت کی اور مافیوں کی, اس میں واپس تشریف لانے کا فیصلہ کیا ہے. آج شام وہ قطر ایئر ویز کی پرواز سے اسلام آباد پہنچیں گے. ماشاءاللہ وہ اپنے بردر ان لا کی طرح وہ بھی اشتہاری تھے, تو واپس پہنچ کے وہ بھی اسلام آباد ہائی کورٹ کو سامنے سرنڈر کریں گے. دوسری جانب آپ کو ایک اور خبر جو دینا چاہتے ہیں کہ پاکستان کی حکومت نے آئی ایم ایف سے باقاعدہ طور پہ یہ کہا ہے کہ ہم مزید فیصلے نہیں کر سکتے, آپ مہربانی کریں اور ہماری شرائط نرم کر دیں. لیکن دوسری جانب آئی ایم ایف نے کہا ہے کہ ڈیزل کے اوپر لیوی مزید بڑھائیں, جس کا مطلب ہے کہ اگر آپ سستا بھی کرنا چاہتے ہیں سستا مت کریں, عوام کو ریلیف دینے کی کوشش نہ کی جائے, اس کے بعد آپ کے پاس اس وقت صورتحال ہے نہیں ہے. دوسری جانب حکومت نے اب کیا کیا ہے کہ انہوں نے کچھ چیزیں, شادی ہال 10 بجے, مارکیٹیں بند کرنے کی بات ہے, تو اچھی بات ہے, یہ تو ویسے بھی ہونا چاہیے. لیکن امید ہے کہ اب گورنمنٹ کو سمجھ آئی ہوگی کہ آپ جو مرضی کہتے رہے لیکن آن گراؤنڈ حقیقت یہی ہے کہ جس وجہ سے آپ کو مارکیٹیں اور یہ کلوز کرنی پڑ رہی ہے. ادروائز کووڈ کی جب عمران خان کر رہے تھے تب آپ کرٹیسائز کر رہے تھے, میرا خیال ہے عمران خان کرٹیسائز نہیں کریں گے. یہ اچھی بات ہے کہ ٹائملی چیزیں بند ہوں, ٹائملی مارکیٹس کھلیں. دنیا کے اندر جو چیزیں, ہمارا پاکستان کا الٹا سائیکل دنیا سے کیوں چلتا ہے, یہ ایک اچھی چیز ہے. اپنا بہت سارا خیال رکھیے گا. خدا حافظ.